الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء سلاح المؤمنين أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا. معاذ السامعين الكرام، اللہ کے فضل اور کرم سے رمضان المبارک کا رحمت کا اثرہ بندوں سے رخصت ہو کر اللہ کے پاس چلا گیا اور مغفرت کا اثرہ ہمیں بطور مہمان کے دے کر چلا گیا. رمضان کے معنی آتے ہیں کسی چیز کو جلانے کے. رمضان کو رمضان اس لیے کہتے ہیں کہ وہ گناہوں کو جلا کر ختم کر دیتا ہے. جیسے آگ لکڑی کو ختم کر دیتی ہے، ایسے رمضان جلا کر گناہوں کو ختم کر دیتا ہے. رمضان انسان کی جسمانی وہ بیماریاں جس کو وہ 11 مہینے انگریزوں کی سنت کو زندہ کر کر وقتے وقتے سے کھا کر پی کر اپنے جسم میں پالتا آتا ہے، قریب تھا کہ وہ بیماریاں جڑ پکڑ لیں، رمضان کے روزوں میں ان کو جلا کر ختم کر دیا ہے اور وہ جلا کر ختم کر دیتے ہیں، اس لیے اس کو رمضان کہتے ہیں. رمضان کو اس لیے بھی رمضان کہا جاتا ہے کہ وہ دشمنوں کو، اسلام کے حافظوں کو، مسلمانوں کے مخالفوں کے دلوں اور دماغ کو جلا کر ختم کر دیتا ہے. ایک اسلام اور مسلمان دشمن دیکھتا ہے کہ ہم ہزاروں طریقوں سے کوشش کرتے ہیں اسلام کو مٹانے کی، مسلمانوں کو ختم کرنے کی، لیکن یہ کیسی قوم ہے کہ اپنے رب کے لیے بھوک اور پیاس سب کچھ برداشت کرتی ہے اور خواہشات کی قربانی دیتی ہے، اور
یہ وعدہ کرتی ہے قوم کہ جیسے وقت پڑھنے پر ہم نے کھانے کی قربانی دی پینے کی قربانی دی اور بیوی سے دور رہنے کی قربانی دی ہم جان اور مان کی بھی قربانی دے سکتے ہیں رمضان اسلام کے حافظوں کو ایسے بھی جلاتا ہے کہ عموماً مسلمان قوم رمضان المبارک میں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور زکوٰۃ گندے مال کو جلا کر ختم کر دیتی ہے انسان کے مال میں گندگی جمع ہونے لگتی ہے رمضان میں مسلمان زکوٰۃ دیتا ہے تو یہ زکوٰۃ اس گندگی کو جلا کر ختم کر دیتی ہے رمضان المبارک اس لیے رمضان کہا جاتا ہے کہ مذہب اسلام کے دو عظیم الشان مارکے دو عظیم الشان مدبھیر جہاد کے واقعات اللہ تبارک تعالیٰ نے رمضان المبارک میں منعقد فرمائے اس میں دشمنوں کو جلا کر رکھ دیا گیا اس میں اسلام کے ماننے والوں کے حوصلوں کو بلند کیا گیا ایک بدر کا مارکہ تھا اور ایک فتح مکہ کا مارکہ تھا دونوں مارکے اسلام کے خطرناک جنگوں میں شمار کیے جاتے ہیں بدر اس لیے کہ اسلام کی پہلی جنگ تھی مسلمانوں اور کافروں کے درمیان اس سے پہلے نہ جنگ کا تجربہ تھا نہ لڑائی کا علم تھا نہ جہاد کے بارے میں کچھ جانا کرتے تھے پہلا مارکہ تھا بدر کا اور اللہ تبارک تعالیٰ نے رمضان میں ان کو جو اسلام کے دشمن تھے جو ابو جہل کی شکل میں آئے تھے کفار مکہ کی شکل میں آئے تھے معاندین اسلام کی شکل میں آئے تھے بدر کے میدان میں ان کو خواب اللہ نے چٹا دی وہ مکہ المکرمہ وہ خانہ کعبہ جس کے اندر کافروں اور مشرکوں نے 360 بتوں کو رکھا ہوا تھا اور کہہ رہے تھے اللہ کا گھر ہمارے قبضے میں ہے اللہ کا شہر ہمارے قبضے میں ہے یہی وہ رمضان ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی رہنے میں مکے کے کافروں کو جلایا کعبے کے بتوں کو جلا کر ختم کر دیا اور مشرکین عرب ان کے حوصلوں کو جلا کر اللہ تبارک تعالیٰ نے پست کر لیا رمضان مسلمان کو اٹھانے کے لیے آتا ہے اور کافر کو جلانے کے لیے آتا ہے رمضان جنت کو معطر کرنے کے لیے آتا ہے اور جہنم کے دروازے بند کرنے کے لیے آتا ہے رمضان حق کا بوجھ بالا کرنے کے لیے آتا ہے اور باطل کو اپنا پیشاب پسینے پر مجبور کرنے کے لیے آتا ہے رمضان مسلمانوں کو سر اٹھا کر شان کے ساتھ جینے کا احساس دلانے کے لیے آتا ہے کافر کو اپنی کفر کی گدگدی میں ڈوب کر مرنے کا احساس دلانے کے لیے آتا ہے رمضان آتا ہے تو مسلمانوں کو بدر کا مارکہ کی یاد تازہ ہو جاتی ہے رمضان آتا ہے تو بچے معاذ اور معاذ کو یاد کر کر خوش ہو جاتے ہیں کہ اسی رمضان المبارک میں حضرت معاذ اور معاذ بچپنے میں وہ کارنامہ انجام دیا جو بڑے بڑے سورما اور بڑے بڑے بہادر چاہ کر بھی وہ کام انجام نہیں دے سکتے تھے رمضان آتا ہے تو نوجوان حضرت علی کی یاد کرتے ہیں کہ کس طریقے سے چمکتی ہوئی اور کڑکتی ہوئی تلوار لے کر حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کافروں کے جمگٹے میں بھیگ گئے نہ آقا کی صاحبزادی کی پرواہ کی نہ حسن کی پرواہ کی نہ حسین کی پرواہ کی رمضان آتا ہے تو بوڑھے قسم کے لوگ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد کرتے ہیں کہ اپنے بالوں کی سفیدی کے باوجود اپنی داڑھی کے سفیدی کے باوجود اسلام کے لیے ان کے دل میں کتنا مر مٹنے کا جذبہ تھا اپنے آپ کو اپنے وجود کو ختم کرنے کا جذبہ تھا رمضان شہری میں نیلے تک کھانے کا نام نہیں ہے رمضان افطاری کے اندر قروب سے
اور شربت سے اور جو ہے لسی سے روح افزا سے لذت حاصل کرنے کا نام نہیں ہے. رمضان سلاحکار کے پکوانوں سے لطف اندوز ہونے کا نام نہیں ہے. رمضان حق و باطل کے معرکے کا نام ہے. رمضان اسلام اور کفر کی جنگ کا نام ہے. اس لیے کہ اگر رمضان آقا کے زمانے میں گرمی کے زمانے میں آیا تھا رم کے معنی سخت ہوا چلنے کے تیز ہوا چلنے کے گرم ہوا چلنے کے ہیں اور رمضان کو رمضان اس لیے اگر کہا گیا کہ آقا کے زمانے میں رمضان گرم ہواؤں کے چلنے کے زمانے میں آیا تو اور شہروں میں دنیا کے اور ملکوں میں کوئی ضروری نہیں کہ رمضان گرم دنوں میں آئے. یہ گرم اس لیے کہ یہ گرمی کافروں تک پہنچتی ہے, یہ گرمی مشرکوں تک پہنچتی ہے, یہ گرمی اسلام اور مسلمانوں کے حاسدوں تک پہنچتی ہے اور ان کو جلا کر ختم کر دیتی ہے. رمضان ان مسلمانوں کو بھی جلاتا ہے جو رمضان کے آنے کے بعد داڑھی اپنے چہرے پر لائے اور داڑھی والے چہروں کو دیکھ کر جمتے ہیں کہ کاش اللہ مجھے بھی ان جیسا مرد بانا بنایا ہوتا. رمضان ان عورتوں کو بھی جلانے کے لیے آتا ہے جو عورتیں رنگیوں کا لباس اپنا کر, بے حیاؤں کا لباس اپنا کر, بے شرموں کا لباس اپنا کر, فلموں میں کام کرنے والے کتے اور سوروں کے کھانے والوں کا لباس اپنا کر بازاروں کی سیر کرتے ہیں تو وہ دیکھ کر دل میں جلتے ہوں گے کہ کاش رب کریم ہمیں بھی حضرت فاطمہ کی نسل میں پیدا کیا ہوتا, حضرت عائشہ کی خاندان میں پیدا کیا ہوتا, ہمیں بھی حضرت قتیجہ کا حجاب نصیب ہو جاتا. رمضان بے پردہ خواتین کو جلانے کے لیے آتا ہے, رمضان بے نمازیوں کو جلانے کے لیے آتا ہے, رمضان داڑھی مردوں کو جلانے کے لیے آتا ہے, رمضان وہ سموسے بیچنے والے وہ پروف بیچنے والے جو افطاری کے وقت اثر کے وقت مسجد کے باہر سرما کو بیچتے ہیں, عطر کو بیچتے ہیں, پروف کو بیچتے ہیں, سموسہ بیچتے ہیں, رب کائنات چن چن کر روزے داروں کو اپنے گھر میں مہمان بنا کر بلاتا ہے اور ان دنیا کے خبیث کتوں کو جو مسجد کی دہلیز پر کھڑے ہو کر دنیا کے نعرے لگاتے ہیں اور دنیا کی تدبیر کرتے ہیں وہ جلتے ہوں گے اور وہ بھولتے ہوں گے کہ اللہ صحیح چاہے کائنات صحیح چاہے رب العالمین ہمیں کیوں جو ہے مسجد میں نہیں بلاتا. رمضان ان دنیا کے کتوں کو جلانے کے لیے آتا ہے, ان دنیا کے پالنہ ان دنیا کے پجاریوں کو جلانے کے لیے آتا ہے کہ تم جلتے رہو مرتے رہو جھکتے رہو. ہم اپنے دربار میں انہی لوگوں کو بلاتے ہیں جو لوگ ہمیں پسندیدہ ہیں اور جو لوگ ہمیں چاہنے والے ہیں. رمضان مسلمان کو رحمت دیتا ہے, رمضان مسلمان کو مغفرت دیتا ہے, رمضان مسلمان کو جہنم سے خلاصی کا پروانہ دیتا ہے, رمضان جنت کی ہوائیں دیتا ہے, رمضان عرش کا سایہ دیتا ہے, رمضان حوض کوثر کا پانی دیتا ہے. ایک اسلام کا دشمن ان تمام چیزوں کو دیکھ کر جلے گا نہیں بھنے گا نہیں تو رمضان کا باقی ان لوگوں کو نہیں جلا رہا ہے. اس جلنے کا احساس اگر آج نہ ہو مرنے کے بعد ضرور ہوگا. جو آدمی آگ میں جل جاتا ہے, جس آدمی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, جس آدمی کی ہڈیاں ٹوٹ جاتی ہیں, اسے فوراً پتہ نہیں لگتا, وہ خون کو دیکھتا ہے, وہ زخم کو دیکھتا ہے, وہ کچے مرنے کو دیکھتا ہے, اسے احساس نہیں ہوتا. لوگ چیختے ہیں چلاتے ہیں, اے میرے بھائی تجھے کیا ہو گیا, تیرا ہاتھ کٹ گیا, تجھے خون آ گیا, تیرا عضو کٹ گیا. اب وہ چیخنے لگتا ہے چلانے لگتا ہے. کافر کو رمضان نے جلا دیا, مشرک کو رمضان نے جلا دیا, اسلام کے دشمن کو رمضان نے جلا دیا, داڑھی مڑے کو رمضان نے جلا دیا, بے پردہ رنگی کو رمضان نے جلا دیا, بے نمازی کتے کو رمضان نے جلا دیا. اگر انہیں آج احساس بھی نہ ہو قبر میں جا کر احساس ہوگا. جیسے اگر کوئی آدمی آگ میں جل جاتا ہے ایک لمحے میں اسے آگ کا احساس نہیں ہوتا, کچھ لمحوں کے بعد جب جلن ہونے لگتی ہے
جب زخم تڑپاتا ہے، جب رات میں بے چین ہوتا ہے اور وہ زخم دل تک پہنچتا ہے، دماغ تک پہنچتا ہے۔ رمضان نے کافروں کو جلا دیا ہے، رمضان نے مشرکوں کو جلا دیا ہے، رمضان نے داری منوں کو جلا دیا ہے، رمضان نے یہود و نصارا کے نباس سے محبت کرنے والوں کو جلا دیا ہے، رمضان نے امریکی کنسر سے محبت کرنے والوں کو جلا دیا ہے، رمضان نے امریکہ اور برطانیہ کے کھانے والے اور پلنے والے کتوں کو جلا دیا ہے۔ احساس کچھ دنوں بعد ہوگا یا احساس قبر میں جانے کے بعد ہوگا، یہ احساس میدان محشر کے اندر ہوگا۔ مومن کو اتنی نعمتیں اللہ تبارک تعالیٰ دیتے ہیں کہ کافر جل کر، حتب کورا جل کر ختم ہو جاتا ہے اور اپنی آگ کے اندر اپنے وجود کو ختم کر لیتا ہے۔ مومن ان نعمتوں کے اندر یوں اضافہ ہوتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کا وہ شکریہ ادا کرتا ہے اور اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ اللہ کا دستور ہے، اللہ کا قانون ہے، لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم شکریہ ادا کرو گے مومنو، چلو جلنے والے جلتے رہیں، بھولنے والے بھولتے رہیں، داڑھی منانے والے مناتے رہیں، ٹی وی دیکھنے والے دیکھتے رہیں، رمضان میں تراویح کے وقت بیپار کرنے والے بیپار کرتے رہیں، افطار کے وقت سبوں سے دیکھنے والے دیکھتے رہیں، جمعہ کے وقت کتے بچے شراب پینے والے پیتے رہیں اور سور کا پاخانہ کھانے والے کھاتے رہیں۔ مومنوں تم شکریہ ادا کرو، لئن شکرتم لأزیدنکم، جیسے جیسے تم شکریہ ادا کرو گے ہم تمہیں نعمتوں کے اندر اضافہ کرتے جائیں گے۔ دیکھو ابھی ہم نے تمہیں مغفرت کا پروانہ دیا تھا، تمہیں مغفرت کا پروانہ مل چکا ہے، تم بچے بچارے ہو، تم مغفور ہو، اللہ کی طرف سے تمہیں جنت کی ٹکٹ مل چکی ہے، اللہ کی طرف سے تمہیں جنت کی طلب مل چکی ہے۔ مومنوں تم نے شکریہ ادا کیا، تمہاری جیت رکھا سراوی مکمل ہوئی، تمہارے رحمت کے اثر کے روزے مکمل ہوئے، تم نے روزوں کا حق ادا کیا، تم نے قرآن کا حق ادا کیا، تم نے سحری اور افطاری کا حق ادا کیا اور تم نے ہمارا شکریہ ادا کیا۔ مسلمانوں مومنوں جلنے والے جلے، ہم تمہیں اب مغفرت کا اثر دیتے ہیں۔ مغفرت کا اثر کوئی معمولی اثر نہیں ہے، مغفرت اللہ کے دربار میں توبہ کرنا، اللہ کے دربار میں رونا، اللہ کے دربار میں گر گرانا، اللہ کے دربار میں دامن پھیلانا، اللہ کے دربار میں آنکھ سے آنسو کے قطرے نکالنا، اللہ کے دربار میں دشمن کی تباہی مانگنا، اللہ کے دربار میں اسلام کے دشمنوں کی بربادی مانگنا، اللہ کے دربار میں وقت کے فرعونوں کو فرعون کے سمندر میں غرق ہونے کی تمنا کرنا، اللہ کے دربار میں موسیٰ کے قافلوں کے انجام تک پہنچنے کا انجام دیکھنا، اللہ کے دربار میں نمرود کے حشر کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کی تمنا کرنا، اللہ کے دربار میں ابو جہل کے جسم کے ٹکڑے ہو کر دل بلا کے سڑک سے جو ہے مچن سے گوشت کے دو ٹکڑوں کو دیکھنے کی آس کرنا، یہ اشرا ہے، یہ اشرا اللہ نے یہودیوں کو نہیں دیا، یہ اشرا اللہ نے نصارا کو نہیں دیا، یہ اشرا اللہ نے اسلام دشمنوں کو نہیں دیا۔ وہ جلے، وہ بھنے، انہیں افطاری کی لذت کا کیا پتا، انہیں شہری کی لذت کا کیا پتا، انہیں تراویح کی کیفیت کا کیا پتا، انہیں قرآن کی حلاوت کا کیا پتا، انہیں افطاری کے وقت رب سے بات کرنے کے مزہ کا کیا پتا، انہیں اللہ کے یہاں رب کائنات کا دیدار کرنے کا، مرنے کے بعد جو ہے اللہ کے دیدار کرنے کا کیا پتا، انہیں قرآن سننے اور سنانے کی حلاوت کا کیا پتا۔ وہ جلتے رہیں، وہ بھونتے رہیں، وہ تالا ڈالیں، وہ مسوکا ڈالیں، وہ مختلف قسم کے ایپ ڈالیں کہ مسلمان ہتھیار نہ رکھے، مسلمان گولا نہ رکھے، مسلمان بارود نہ رکھے۔ مسلمانوں تم اعلان کر دو، امریکہ کے کتوں تمہیں ایک ہی ہتھیار مبارک ہو، تمہیں گولا بارود مبارک ہو، تمہیں ایک ایک 47 مبارک ہو، تمہیں جو ہے ایٹم بم مبارک ہو، لیکن یاد رکھو کہ ہمارے پاس اللہ نے جو مغفرت کا اقرار دیا ہے، اللہ نے ہمارے پاس جو ہاتھ کا پیالہ دیا ہے، یہ ہاتھ کا پیالہ تمہارے ایٹم بم سے زیادہ قیمتی ہے، یہ ہاتھ کا پیالہ تمہارے AK-47 سے زیادہ قیمتی ہے،
اس ہاتھ کے پیالے سے ہم نے بدر میں تمہیں خاک چٹائی ہے، اس ہاتھ کے پیالے میں ہم نے عہد میں تمہیں اکس کا سامنا کرایا ہے، اس ہاتھ کے پیالے میں ہم نے تبوک کے اندر تمہیں ذلیل و خوار کیا ہے، اس ہاتھ کے پیالے میں فتح مکہ کے موقع پر تمہیں بوریاں باندھ کر مکے سے نکلنے پر مجبور کیا ہے، اس ہاتھ کے پیالے میں ہم نے تمہیں لات یہود کو تمہارے پیروں تلے دبانے پر اور پیروں تلے روننے پر ہم نے مجبور کیا ہے، اس ہاتھ کے پیالے نے کاگے میں رکھے ہوئے 360 بتوں کی انگلیوں کو بلایا ہے، اس ہاتھ کے پیالے نے ابو زید کو ذلیل و خوار کیا ہے، اس ہاتھ کے پیالے نے عتبہ کو شرمندہ کیا ہے، اس ہاتھ کے پیالے نے عبداللہ ابن ابی ابن سلول اور اس کی پارٹی کو ذلیل کیا ہے، تباہ کیا ہے، برباد کیا ہے، اس ہاتھ کے پیالے نے عبداللہ ابن سبا کی پارٹی کے حق میں کلام پاک کی آیتوں کو نازل کروایا ہے کہ ذلت علیہ الذلت والمسکنا وباءوا بغضب من اللہ، کہ عبداللہ ابن سبا یہودی اور نصارا پر ہمیشہ کی ذلت ہے، ہمیشہ کی ذلت ہے، اس ہاتھ کے پیالے میں کلام پاک کے اندر ایک ایسی ہمیشہ کی صورت جس کو امی قرآن کہا جاتا ہے، جسے قرآن کی اما کہا جاتا ہے، اس میں تمہارے اوپر غضب کا نالت کیا گیا ہے، نازل کیا گیا ہے اور تمہیں ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ تم جو ہے گمراہ کے خواہو غیر غیر مغلوبی الزامین کہہ کر تمہیں گمراہ قرار دیا گیا، تمہیں خدا کا مغلوب قرار دے دیا گیا، اس بات کے پیالے نے ہمیں انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین نے ہمیں شامل کر دیا ہے، نبیوں کی صف میں، شہیدوں کی صف میں، صالحین کی صف میں، اور وہ لوگ جن پر اللہ نے انعام کیا صراط الذین انعمت علیہم نے ہمیں شامل کر دیا ہے، دشمنو اس ہاتھ کے پیالے کو کمزور نہ سمجھو، اس ہاتھ کے پیالے نے وقت کے بادشاہ کو رات صبح کے بعد وقت کے صبح کے بادشاہ کو رات کا فقیر بنا دیا ہے، اس ہاتھ کے پیالے نے سیکڑوں کتنا کو تباہ اور برباد کر دیا ہے، اس ہاتھ کے پیالے نے وقت سے امریکہ اور سپر پاور طاقت کو علی لام نیم غلیمت روم کہہ کر اسے شکست کا سامنا کروایا ہے، اس ہاتھ کے پیالے نے 313 کی تعداد میں رہ کر ہزاروں کافروں کو شکست کا سامنا کروایا ہے، اس ہاتھ کے پیالے نے سیدھی ہی تلواروں سے وقت کے بندوقوں کا اور وقت کے توپوں کا جو ہے مقابلہ کروایا ہے، یہی ہاتھ کا پیالہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے پاس تھا، یہی ہاتھ کا پیالہ حضرت رقیق سلطان شہید کے پاس تھا، یہی ہاتھ کا پیالہ حضرت عمر بن عاص کے پاس تھا، یہی ہاتھ کا پیالہ حضرت خالد بن ولید کے پاس تھا، یہی ہاتھ کا پیالہ بدر کے سپر جو ہے بدر کے سپر سالار کے پاس تھا، یہی ہاتھ کا پیالہ تبوک کے سپر سالار کے پاس تھا، یہ ہاتھ کا پیالہ ٹوٹا نہیں، یہ ہاتھ کا پیالہ زخمی ہوا نہیں، یہ ہاتھ کا پیالہ کہیں کھولا نہیں، یہ ہاتھ کا پیالہ اللہ کے نبی سے صحابہ کے ہاتھوں میں آیا، صحابہ سے تابعین کے ہاتھوں میں آیا، تابعین سے تبع تابعین کے ہاتھوں میں آیا، تبع تابعین سے اس کے بعد کے صدی کے مسلمانوں میں ہوتے ہوئے 1430 کے صدی کے مسلمانوں کے ہاتھ میں یہ پیالہ آج بھی موجود ہے، یہ پیالہ جب زمین پسکی سے تڑپتی ہے کھڑکتی ہے اور جانور اپنی زبان کو لٹکا دیتے ہیں، درخت پتے لینا چھوڑ دیتے ہیں، سمندر آنسو بہانے رکھتے ہیں، صلاۃ الاستسقاء کی شکل میں یہ پیالہ جب آسمان کی طرف اٹھتا ہے، یہ ہاتھ جب آسمان کی طرف اٹھتے ہیں تو ابر رحمت بھرتا ہے اور مردہ زمین زندہ ہوتی ہے اور مردہ پیٹ زندہ ہوتا ہے، جب اس پر مسلمانوں پر غیر کے حملے ہونے لگتے ہیں، کافروں کے حملے ہونے لگتے ہیں، مشرکوں کے حملے ہونے لگتے ہیں، ہتھیاروں کے ذریعے سے ڈرایا جانے لگتا ہے، یہی وہ ہاتھ کا پیالہ ہے جو رات کی تنہائیوں کے اندر اٹھ کر رب کائنات کے دربار میں پیش ہو کر کہتا ہے اللہم شکتی سب رہوں، اللہم مسجد جمع ہوں، اللہم دمیر دیا رہوں، اللہم زلزل اپنا رہوں، اللہم ہمارے بین سلیمتیم، اے اللہ ان کے ارادے کو بکھر دے، اے اللہ ان کے کلمات میں تک ڈال دے، اے اللہ ان کی پارٹی میں پھوک جان دے، اے اللہ ان کے قدموں کے اندر زلزلہ بتا کر دے، اے اللہ ان کے وجود کو بھسم کر کر رکھ دے، جب
قلوب نازلہ کی شکل میں یہ تالا رب کائنات کے دربار میں اٹھتا ہے کافر جو ہے شکست کھا جاتا ہے کافر ملک کو چھوڑ دیتا ہے کافر علاقوں کو چھوڑ دیتا ہے رب کائنات ہے ہمیں جو مقصد کا اشارہ دیا ہے یہ نام کا اشارہ نہیں ہے کہ کسی کا نام سلیمان ہے کسی کا نام عبداللہ ہے کسی کا نام عبدالرحمان ہے کہ رب کائنات نے ہی رمضان کے اشروں کا نام رکھ دیا یہ مغفرت کا اشارہ ہے یہ جو ہے مغفرت کا اشارہ یہ رحمت کا اشارہ یہ جہنم سے خلاصی کا اشارہ نہیں مغفرت کا اشارہ اپنا کام کرتا ہے رحمت کا اشارہ اپنا کام کر گیا اور جہنم سے خلاصی کا اشارہ اپنا کام کر کے رہے گا رب کائنات جھوٹ نہیں بولتے رب کائنات نے جھوٹ نہ بولا ہے نہ جھوٹ آپ کو سازگار ہے رب کائنات نے امت مسلمہ کے لیے یقینی تحفہ دیا ہے مغفرت کا اشارہ کہ دشمن ستائے امریکہ ستائے برطانیہ ستائے اور تمہیں بی جے پی ستائے تمہیں فرقہ پر تنظیم میں ستائے تمہیں مکوفہ ڈالے تمہیں تاڈا ڈالے اور تمہارے اوپر مختلف قسم کے قانون نافذ کر کر تمہیں تنگ کرے تمہارے پاس ایک ایسا حکمار ہے کہ دنیا کا کوئی قانون تمہیں گرفتار نہیں کر سکتا تمہارے پاس ایک ایسا ایٹم بم ہے تمہارے پاس ایک ایسا ایک ایک چاری سمن اور اکی سرم ہے تمہارے پاس ایسی ایک زہریلی گیس ہے کہ جس گیس سے تم دشمن کو تباہ کر دیتے ہو جس گیس سے تم دشمن کے وجود کو ختم کر دیتے ہو تم مٹی اٹھاؤ تم پتھر اٹھاؤ تم کنکر اٹھاؤ تم لکڑی اٹھاؤ تو تیر بن جائے تم مٹی اٹھاؤ تو بارود بن جائے تم کنکر اٹھاؤ تو آئٹم بم بن جائے یہ جھوٹا نعرہ نہیں ہے ہم نے یہ کہہ کے بتایا کہ سب اندر کے موقع پر جب کافروں کا لشکر مشرکوں کا لشکر یلغار کر رہا تھا ہم نے تمہارے پیغمبر کو کہا کہ پیغمبر تم مٹی کو اٹھاؤ اور پھونک کر ان کے لشکر کی طرف پھونک دو اور وما رمئی کا اس رمئی کا ولا سن اللہ رما تو کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تم نے مٹی کو اٹھا کر کافروں کے لشکر کی طرف پھونکا تو پھونکنے والے تم تھے اور اس پھونک میں طاقت پیدا کرنے والے ہم تھے مٹی اٹھانے والے تم تھے اور اس مٹی کو بارود بنانے والے ہم تھے کنکر اٹھانے والے تم تھے اور ان کنکروں کو ہم ایٹم بم بنانے والے تھے اگر وہ گولے پر پابندی لگائیں اگر وہ بارود پر پابندی لگائیں اگر وہ ہتھیار پر پابندی لگائیں اگر وہ بندوق پر پابندی لگائے مٹی پر پابندی نہیں ہے کنکر پر پابندی نہیں ہے ہواؤں پر پابندی نہیں ہے اس چارے کو ہم نے رب کائنات کے دربار میں دھوتا اور دھوتنے کے بعد مسجد العید کے اندر رب کائنات کے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کے خلافوں کو بدر کے اندر میں نے جھونک دیا ہے رب کائنات آج ان کی جیت اسلام کی جیت ہے آج ان کی شکست اسلام کی شکست ہے اے رب کائنات اگر آج ان کا وجود ختم ہو جائے گا قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا یہی وہ ہاتھ کا پیالہ تھا کہ پتھر کی مسجد میں ہمارے محبوب کائنات کے مولا اپنے آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے رب کائنات کے دربار میں اس مٹی پر 313 کی جماعت رمضان کے رہنے میں بدر میں جھوم کر یہی وہ دعا کی تھی یہی دعا تھی کہ آج جو ہے بدر کے میدان کے اندر ایک پہاڑ نظر آتا ہے لیکن وہ پہاڑ پتھروں کا نہیں ہے وہ پہاڑ غاروں کا نہیں ہے وہ پہاڑ خاردار درختوں کا نہیں ہے وہ پہاڑ نرم ریت کا ہے وہ پہاڑ نرم بالو کا ہے ایسے معلوم ہوتا ہے اس پہاڑ پر تو چلے اس پنچ پر چل رہا ہے روئی پر چل رہا ہے اے رب پہاڑ تو ٹھوس ہوتا ہے اے میرے مولا پہاڑ تو خاردار ہوتا ہے اے رب کائنات پہاڑ تو کیلے والا ہوتا ہے اس پہاڑ کو تو نے نرم کیوں بنا دیا تو وہ پہاڑ خود جواب دے گا اور اس جواب کو ہمیں سننے کی طاقت ہوگی وہ کہے گا کیا تم نہیں جانتے کہ مسجد عریض کے اندر تمہارے مولا تمہارے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس ہاتھ کے پیالے کو اس ہاتھ کے ہتھیار کو رب کائنات کے دربار میں جھونک دیا تھا تو اللہ نے ان کے مدد کے لیے ان کی تعاون کے لیے
آسمان سے فرشتوں کو نازل کیا وہ آسمان سے فرشتے کسی پہاڑ پر نازل ہوئے تو وہ پہاڑ ان کے حق میں موم بنا دیا گیا وہ پہاڑ ان کے حق میں علامت کے طور پر نرم ریت کا ٹیلا اور سونا بنا دیا گیا یاد کرو وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ میرے اللہ نے کہا یاد کرو کہ بدر کے معرکے میں اللہ نے تمہاری مدد کی فرشتوں کو نازل کر کر یہی ہاتھ کا پیالہ تھا یہی مغفرت کا اجرا تھا یہی مغفرت کے اجرے کی طلب تھی طلب تھی اور بھیک مانگنا تھا کہ صحابی کہتے ہیں کہ تلوار ہم اٹھاتے تھے کسی کافر کو قتل کرنے کے لیے اور اس تلوار پر پیون لگی ہوتی تھی وہ تلوار ٹوٹی ہوئی ہوتی تھی ابھی ہم تلوار مارنے نہیں پاتے کہ کافر کا سر اپنے جسم سے کٹ کر زمین پر گر جاتا ہم پریشان ہوتے کہ ہم کمان میں تیر لگاتے ابھی چھوڑ نہیں پاتے تیر کو کہ سامنے کے دشمن کے جسم میں وہ تیر چھپ جاتا وہ تباہ ہو جاتا وہ برباد ہو جاتا اس کا قتل ہو جاتا وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى اے تیر کے پھینکنے والوں تم نے تیر نہیں پھینکا بلکہ اس تیر کے پھینکنے میں ہم نے اس میں عذاب کو بارود کو اور گولے کو ہم نے اس کے اندر شامل حال کر لیا ہے مسلمانوں آج اگر کوئی کہتا ہے کہ مسلمان پسماندہ ہے مسلمان اقلیت میں ہے مسلمان مظلوم ہے مسلمان ستایا ہوا ہے مسلمان ڈسا ہوا ہے مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے ستم ہو رہا ہے مسلمان مغفرت کا اقرار رکھے مسلمان رحمت کے اثرے کا ہتھیار رکھے مسلمان جہنم سے تلافی کا ہتھیار رکھے مسلمان رمضان الکریم کے اندر رمضان المبارک میں اپنی دعاؤں کے ساتھ 70,000 فرشتوں کی آمین رکھے تو کہے کہ مجھے ستا رہا ہے مجھے امریکہ برباد کر رہا ہے مسلمانوں افغانیوں کے پاس جائے کوئی کارخانہ ہے مسلمانوں افغانستان کے اندر کون سا کیمیکل ہے کون سا ہتھیار ہے کون سی وہ چیز ہے جس نے وقت کے فرعون کو جا رہا ہے جس نے وقت کے فرعون کو مجبور کر رکھا ہے کیا آپ نہیں جانتے کہ وقت کا فرعون امریکہ کا صدر آج ملا عمر میں کہہ رہا ہے کہ آؤ خون خرابہ ختم کریں گے آؤ ہم اور تم مشترک حکومت بنائیں گے اسلامی اور سکھ امریکی کلچر کی حکومت کو بنائیں گے ملا عمر نے کہا ابھی تمہارا خاک چاٹنا باقی ہے ابھی تمہارا ذلیل ہونا باقی ہے الٹی گنتی میرے رب کی قسم کیا نہیں شروع ہو چکی ہے کیا کتوں کے مرد امریکی فوجی نہیں مر رہے ہیں کیا دنیا میں ذلیل اور تلا نہیں ہو رہے ہیں ناسا ٹیکنالوجی ہتھیار کی ٹیکنالوجی بارود کی ٹیکنالوجی خطرناک قسم کے ہوائی جہاز جو چن چن کر دشمنوں کے ٹھکانوں پر جسے وہ دہشت گرد کہہ رہے ہیں ان کے ٹھکانوں کو نیست و نابود کر رہے ہیں 36,00,000 افراد کو انہوں نے لقمۂ اجل بنا دیا انہوں نے شہید کرا دیا کسی قوم کی 36,00,000 اور 40,00,000 کی تعداد کیا کم ہوتی ہے جو مسلمانوں کو دو ساتھیوں کو گرفتار کیا جاتا ہے قوم کے حوصلے سب ہو جاتے ہیں اور ہمتیں ان کی نکل بھی ہو جاتی ہیں 40,00,000 افراد کی لاشوں کو تڑپتا دیکھ کر 80,00,000 افراد کو جیلوں میں جھلکتا دیکھ کر بیویوں سے دور دیکھ کر اولاد سے دور دیکھ کر ماں باپ سے دور دیکھ کر وہ قوم کی چیز ہے مسلمانوں کی قوم کو زندہ رکھی ہوئی ہے دنیا میں ہزاروں تحریکیں اٹھی خالستان ملک بنا سکہ بنا پاسپورٹ بنا وزیر اعلیٰ بنا وزیر خارجہ بنا سب کچھ بنا کہاں ہے خالستان کا نام کون ہے چیف منسٹر کہاں ہے پاسپورٹ لڑکی کی اٹھی اور اس نے اپنی تحریک کا وجود کا احساس دلانے کے لیے اس نے ہزاروں جانوں کی قربانی دی لیکن اس کا وجود اپنے آپ میں ختم ہو کر رہ گیا ان افغانی بھائیوں کے پاس یہی ہاتھ کا پیالہ ہے ان افغانی بھائیوں کے پاس یہی رات میں اللہ کے دربار میں آنکھوں سے آنسو بہانے کا پیالہ ہے ان کے پاس اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھانے کے علاوہ اور کیا چیز ہے نہ ان کے پاس کوئی کارخانہ ایک مٹی کے برتن بنانے کا کارخانہ ایک ہوائی چپل کا کارخانہ ان کے مٹی کے وہ تونے کے مکان کہ اگر ایک کچا ہندوستان کا بچہ اپنے مکے سے مارے تو وہ مکان گر جائے لیکن کیا رب کائنات تم اگر کہو بدر کی تاریخ حضرت پرانا قصہ ہے اور کا قصہ پرانا قصہ ہے مذہب موقع کا قصہ پرانا قصہ ہے
سلطان صلاح الدین ایوبی کا واقعہ پرانا واقعہ ہے، فتح مکہ کا واقعہ پرانا واقعہ ہے، لیکن افغان طالبان کا واقعہ کوئی پرانا واقعہ نہیں ہے کہ اس نے آج مجبور کر دیا ہے، آج امریکہ ان کو بلا رہا ہے، بات چیت کے لیے بلا رہا ہے، صلاح کے لیے بلا رہا ہے، اپنی فوجوں کو واپس بلانا وہ چاہتا ہے، اپنی فوجوں کو ایسے کتوں کی طرح مروانا وہ نہیں چاہتا، وہ کون سا ہتھیار تھا، وہ کون سا گولا بارود تھا؟ حضرات یہی وقت کا اثر، کسی وقت کے اثرے میں خدا کے دربار میں رونا، یہ رمضان کی ساتھ ہے جو مومن کی دعا کے ساتھ 70,000 فرشتوں کی آمین تھی، کسی دعا نے یہودیوں کے بیڑے کو غرق کر دیا تھا، کسی بد دعا نے نسارا کے وجود کو ختم کرا دیا تھا، یہی ہاتھوں کے اٹھنے نے بیت المقدس کو دوبارہ مسلمانوں کے حوالے کرا دیا تھا، کیا یہ دعا آج بابری مسجد کو مسلمانوں کو نہیں دلا سکتی؟ کیا آج یہ دعا جو قید و بند کی صحبتیں اور تنہائی کی صحبتیں گزار رہے ہیں، کیا ان کو آزادی نہیں دلا سکتی؟ کیا آج یہ دعا ٹاڈا کا مقابلہ نہیں کر سکتی؟ کیا آج یہ دعا جو ہے مکوبان کا مقابلہ نہیں کر سکتی؟ کیا آج یہ دعا ہندوستان کے لائن آڈر کے سچویشن کا مقابلہ نہیں کر سکتی؟ کیا آج اس دعا میں اتنا دم نہیں ہے کہ یہ دعا پولیس کے ظلم کو اور تشدد کو ختم نہیں کر سکتی؟ کیا آج اس دعا کے اندر اتنا دم نہیں ہے کہ ملٹری کے ظلم و ستم کو اور پی آر پی کے جو ظلم و ستم کو ختم نہیں کر سکتی؟ کیا آج یہ دعا ہتھیار نہیں بن سکتی کہ مسجد پر ہاتھ بڑھانے والے، جلوس نکالنے والے، مسلمانوں کے خلاف زبان سے تانے کسنے والے، قرآن کے خلاف کہنے والے، نبی کی شان میں گستاخی کرنے والوں کی زبان پر کیا یہ دعا پہرا نہیں بچا سکتی؟ دعا وہی ہے، رب وہی ہے، سب کچھ وہی ہے، یہی تو دعا تھی کہ جب ہے کافروں مکرمین یہود و نصارا کا لشکر بیت المقدس پر حملہ کرنے کے لیے آیا، سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ، اے سلطان کوئی اور سلطان کو دنیا میں بھیج دے، تیرے نائب کو بھیج دے، رب کائنات اس کروڑوں اربوں لوگوں مسلمانوں کے اندر، اس 20 کروڑ مسلمانوں کے اندر اے رب کائنات کوئی سلطان صلاح الدین ایوبی کو پیدا کر دے، جو بابری مسجد کے اندر دوبارہ اذان دلوا دے، اے رب کائنات کوئی ٹیپو سلطان کو دوبارہ پیدا کروا دے، جو انگریزوں کی طرح آج جیلوں کے اندر، ان کی جیلوں کی طرح مسلمان نوجوان جو قید و بند کی زندگی گزار رہے ہیں ان کو وہاں سے آزادی دلا سکے، اے رب کائنات کسی عمر بن عبد العزیز کو بھیج دے، اے رب کائنات کسی خالد سیف اللہ کو بھیج دے، اے رب کائنات کسی عمر ابن جموح کو بھیج دے، لنگڑے تھے، بوڑھے تھے، آزور تھے، لیکن جسم کے لوگوں سے لڑکتے ہوئے میدان جنگ کی طرف جا رہے تھے، اولاد نے کہا، بیگم نے کہا کہ میدان جہاد میں طاقت کر جاتے ہیں، میدان جہاد کے اندر جو ہے نوجوان جاتا ہے، میدان جہاد میں لنگڑے والے جاتے ہیں، لنگڑے ہو، لولے ہو، معذور ہو، آنکھوں سے جو ہے کم دکھائی دیتا ہے، اور گوشت کا لے پڑا لے کر تم میدان جنگ میں جا کر کیا کرو گے؟ حضرت عمر ابن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے کسی مسلمان بھائی پر لگنے والا تیر میرے گوشت کے لوتھڑے پر لگ جائے، کسی اسلام کے علم اٹھانے والے پر اٹھنے والی تلوار میرے گوشت کے لوتھڑے پر لگ جائے، میرے گوشت کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں، قیامت میں اسی حال میں مجھے رب کائنات اٹھائے تو گوشت کے چوک ٹکڑے ٹکڑے سے، خون کے قطرے قطرے سے شہادت کی بو محسوس ہو، اور میں کہوں اے اللہ مرنے والے دنیا کے لیے مرے، اے میرے مولا جدا ہونے والے بیویوں کے لیے، اولاد کے لیے، زمین کے لیے، ملک کے لیے فدا ہوئے، اے رب دیکھ یہ خون کہہ رہا ہے، یہ جسم کہہ رہا ہے کہ میں تیرے لیے مرا ہوں، میں نے تیرے لیے تڑپا ہوں، عمر ابن جموح کو ان کی بیوی آج نہیں آ سکی، عمر ابن جموح کو ان کی اولاد رکاوٹ نہیں بن سکی، عمر ابن جموح کو ان کے خاندان والے رکاوٹ نہیں بن سکے، دیش کے دو دھڑے کے ساتھ لڑتے ہوئے وہ میدان جہاد کے اندر چلے گئے، اور انہوں نے جامع شہادت کو لوٹ کر دیا، یاد کرو خاتون کو حضرت انصار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ جنہوں نے میدان جہاد کے اندر اپنے بیٹوں کو کہا تھا کہ بیٹو میں تمہیں کچھ دن دیکھنا نہیں چاہتا،
چاہتی میں تیر تمہارے کمر میں اور تمہاری پیٹھ میں دیکھنا نہیں چاہتی میں تیر تمہارے سینے پر دیکھنا چاہتی ہوں میں تلوار کے وار تمہارے چہرے پر دیکھنا چاہتی ہوں رمضان جلانے آتا ہے رمضان سنتا کی یاد کو تازہ کرتا ہے رمضان امر ابن جمہ کی یاد کو تازہ کرتا ہے رمضان سلطان صلاح الدین ایوبی کی یاد کو تازہ کرتا ہے رب کائنات ٹوپی والے لاکھوں دکھتے ہیں داڑیاں والے لاکھوں دکھتے ہیں جبے عوامے والے لاکھوں دکھتے ہیں ان میں کوئی سلطان صلاح الدین ایوبی نظر نہیں آتا ان میں کوئی حسن نظر نہیں آتا ان میں کوئی حسین نظر نہیں آتا اے رب کائنات دولت کے لیے مر مٹنے والے دولت کے لیے مال کے لیے جیلے جانے والے ہمارے علاقوں نظر آتے ہیں لیکن ان میں کوئی سلطان صلاح الدین ایوبی جو بیت المقدس کے لیے مر رہا ہو تڑپ رہا ہو ایسا کوئی نظر نہیں آتا حضرات ہمارے پاس دعا کا ہتھیار ہے ہمارے پاس فرشتوں کے آمین کا ہتھیار ہے ہمارے پاس رب کی ہمارے دعاؤں کی قبولیت کے وعدے کا ہتھیار ہے وقال ربکم ادعونی استجب لکم میرے رب نے کہا تم دعا کرو میں تمہاری دعا کو قبول نہ کروں میری عزت اور جلالت کی قسم تم ایک قدم آؤ میں جس قدم نہ آؤں میری عزت اور جلالت کی قسم تم چل کر آؤ میں دوڑ کر آؤں گا تم دوڑ کر آؤ میں تمہاری دھمان بن جاؤں گا تمہاری دل کی دھڑکن بن جاؤں گا تمہاری دماغ کی مرادیں میں بن جاؤں گا کر کر تو دیکھو اللہ نے فرمایا قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤں کو اللہ نے کہا تمہیں پیدا کر کر مجھے کیا کرنا تھا کیا فرشتے سجدوں کے لیے مجھے تم تھے کیا فرشتے تسبیح اور تقدیس کے لیے تم تھے کیا فرشتے طواف کے لیے تم تھے کیا فرشتے درود پڑھنے کے لیے تم تھے کیا فرشتے میری تقدیر پڑھنے کے لیے تم تھے کیا فرشتے میرے عرش کو اٹھانے کے لیے تم تھے کیا فرشتے میری جنت کو سنوارنے کے لیے تم تھے کیا فرشتے جہنم میں جہنمیوں کو عذاب دینے کے لیے تم تھے کیا فرشتے عذاب قبر دینے کے لیے تم تھے سلما یا بہوگی تم ربی لولا دعاؤں کو اے انسانوں ہم نے جو تمہیں پیدا کیا ہے وہ اس چیز کے لیے پیدا کیا جو فرشتوں کے پاس بھی نہیں تھی جو زمین کے پاس نہیں تھی جو آسمان کے پاس نہیں تھی جو صدر کے پاس نہیں تھی جو حجر کے پاس نہیں تھی جو پرندوں کے پاس نہیں تھی جو نزدیوں کے پاس نہیں تھی جو پتھروں کے پاس نہیں تھی جو ہیرے کے پاس نہیں جو آب حیات کے پاس نہیں جو سمندر کے پانی میں نہیں جو فضا کی ہواؤں میں نہیں جو بادل کے قطروں میں نہیں سل ماریا بہوی کم ربی لولا دعاؤں کم اے انسانوں ہم نے تمہیں اسی لیے پیدا کیا ہے تم ہمارے دربار میں اپنے ہاتھ کا پیالہ پیش کر دو ہمارے دربار میں پیشانی کو رگڑ دو ہمارے دربار میں ناک کو رگڑ دو اگر تم دعا نہ کر دے تو ہم تمہیں مٹا کر کوئی اور مخلوق پیدا کر دے جو مخلوق ہمارے دربار میں دعا کرتی تمہارے پیدا کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ تم اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے دعا کرو اور دشمنوں کی تباہی چاہو اور دشمنوں کی بربادی چاہو مسلمانوں کیا تم نہیں دیکھتے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ جب بیت المقدس پر یہی تو وہ دعا تھی یہی تو وہ ہتھیار تھا یہی لے کے وہ پارٹی سمیل تھا یہی وہ کیمیکل ہتھیار تھا یہی وہ زہریلی جات تھی کہ جب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے لشکروں کے چوروں ہوں کو دیکھا ہزاروں کی تعداد میں آ رہے ہیں اور مسلمان سینکڑوں کی تعداد میں مٹھی بھر تعداد میں ہیں اے رب کائنات اے رب کائنات ہمارے پاس ہتھیار نہیں ہمارے پاس تعداد نہیں ہمارے پاس گولہ بارود نہیں ہمارے پاس جنگی تکنیک نہیں ہمارے پاس ہوائی جہاز نہیں ہمارے پاس خطرناک قسم کے جراثیم مادہ نہیں اے رب کائنات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ بیت المقدس کی دیواروں کو چومنے لگے اور دروازوں کو بند کر رب کائنات کے دربار میں سجدہ وقت موجود ہو کر وہ دعا کرنے لگے وہ دعا کرنے لگے اتنا دعا کی کہ مسلح بھیگ گیا آپ کی داڑھی مبارک بھیگ گئی اور جب آپ نکلے تو ایک اللہ والے ملے اور کہا سلطان صلاح الدین ایوبی تجھے خوشخبری ہو اور تجھے بشارت ہو تیرے آم کے آنسوؤں نے تیرے دشمن کو غرق کر دیا تباہ کر دیا آج کو کامیاب ہو گیا تیرے رات میں اللہ کے دربار میں ایک آنسو کا خطرہ تیرے دشمن کو غرق کر دیا تیرے دشمن کو تباہ کر دیا برباد کر دیا ہمارے پاس ہتھیار نہیں ہے ہمارے پاس سائنس اور ٹیکنالوجی نہیں ہے ہمارے پاس کمپیوٹر کا سافٹ ویئر ہارڈ ویئر کا شعبہ نہیں ہے
ہمارے پاس خطرناک قسم کے میزائل نہیں ہیں، لیکن ہمارے پاس سلطان صلاح الدین ایوبی کا وہ آنکھ کا آنسو کا خطرہ تو ہے، اس آنکھ پر کوئی پابندی نہیں ہے، ان آنسو کے بہانے پر کوئی قانون نہیں ہے، ان ہاتھوں کے اٹھنے پر کوئی مکوکا نہیں ہے، کوئی چاڑا نہیں ہے۔ اس ہتھیار پر اکثر ہم پار ہیں، اس ہتھیار پر اکثر ہم اپنے آپ کو مظلوم کہتے ہیں، اس ہتھیار پر اکثر آپ آج ہم امریکہ سے صلح کی بات کرتے ہیں، اس ہتھیار پر اکثر آج ہم کافروں سے دوستی کی بات کرتے ہیں۔ میرے رب کی قسم، ان کو ہمارے سامنے جھکنا چاہیے، ان کو ہمارے سامنے ناک رگڑنا چاہیے، ان کو ہمارے گھر کے ٹوائلٹ صاف کرنا چاہیے، ہمارے گھروں کے اندر، ہمارے محلوں کے اندر وہ موتی بن کر ہمارے چپلوں کو سینا چاہیے، وہ چوٹی بن کر ہمارے گٹروں کو صاف کرنا چاہیے۔ مسلمانوں، دعا کا ہتھیار ہمارے پاس ہے، 70,000 فرشتوں کے آمین ہمارے دعاؤں پر کہنے کا ہتھیار ہمارے پاس ہے۔ رحمت کا اشرف کسی اور قوم کو نہیں، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا۔ مغفرت کا اشرف، دعا کا اشرف دنیا میں کسی اور قوم کو نہیں، امت مسلمہ کو دیا گیا۔ جہنم سے خلاصی کا اشرف دنیا میں کسی اور قوم کو نہیں، وہ مسلمانوں کو دیا گیا۔ میزان رحمت پر دعا کی قبولیت کا وعدہ کسی اور قوم کو نہیں، مسلمان قوم کو دیا۔ صفا پہاڑی پر دعا کی قبولیت کا وعدہ کسی اور قوم سے نہیں، مسلمانوں کو دیا گیا۔ مروہ پہاڑی پر دعا کی قبولیت کا وعدہ کسی اور قوم کو نہیں، مسلمان قوم کو دیا۔ منا کی وادی کسی اور قوم کو نہیں، مسلمانوں کو دی گئی۔ ارشاد کی وادی کہ جہاں دعا کے بارے میں شک کرنا کہ دعا قبول ہوگی یا نہیں ہوگی، ایمان کے چلے جانے کا اندیشہ، میرے رب کی قسم وادی میں دعا کرنا تو دور کی بات، اس الفاظ کی وادی میں قدم رکھنا کسی اور قوم کی مجال نہیں۔ الفاظ نے ہمیں بھی اللہ نے ہمیں دیا، مینا دیا، مشرفہ جس کی رات ہزاروں لاکھوں سب قدر سے زیادہ قیمتی ہے، رب کائنات نے ہمیں دیا، حضرت اسود اللہ نے اپنا ہاتھ ہمیں دیا، کاغذ کا گلاس اللہ نے ہمیں دیا، حکیم ہمیں دیا، تہجد کے بعد رونا ہمیں دیا، فرائض کے بعد گڑ گڑانا اللہ نے ہمیں دیا، رمضان میں دعاؤں کے بعد 70,000 فرشتوں پر آمین کہنا ہمیں دیا۔ اتنا رکھ کر مسلمان آج کہے کہ آؤ ہم جو ہے کمشنر کے پاس ایجنڈا پیش کریں گے، کچھ درخواست کریں گے، کچھ بھیک مانگیں گے کہ ہمارے گھروں کو آگ نہ لگائیں، ہمارے دعاؤں سے، ہماری بد دعاؤں سے کئی طرح کی طرح کے کنگن گر گئے، ہمارے ہاتھوں کے اٹھنے سے روم شکست کھا گیا، ہمارے ہاتھوں کے اٹھنے سے فتح مکہ ہو گیا، ہمارے ہاتھوں کے اٹھنے سے 360 مکے کے بت اور کعبے کے بت گر گئے، چار ہاتھوں میں وہ طاقت ختم ہو گئی، چار ہاتھوں میں وہ قوت ختم ہو گئی، کیا رب کا وعدہ ختم ہو گیا؟ وما ظلمہم اللہ ولکن انفسہم یظلمون۔ میں نے رب سے پوچھا، اے رب تو نے دعا کی قبولیت کا وعدہ دیا ہے، تو نے دعا کا ہتھیار دیا ہے، تو نے منا مزدلفہ دیا ہے، تو نے حتیم دیا ہے، تو نے کعبے کا غلاف دیا ہے، تو نے ثواب دیا ہے، تو نے صفا مروہ دیا ہے، تو نے تلاوت کے بعد کلام پاک کی دعا کی قبولیت کا وعدہ کیا ہے، اے رب آج کیوں ہم دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اے رب کائنات اسلام اور مسلمانوں کی مدد کرنا، واخذل الكفرة واليهود والنصارى والمشركين، کافروں کو ذلیل کرنا اور یہود و نصارہ کو تباہ برباد کرنا، اللہم شدید کر لو، اے اللہ ان کے جمعیت کو اور ان کے جو ہے وحدت کو تو اس طرح کے اندر بدل دے، اللہم مزق جمعہم ان کو ٹکڑیوں کے اندر تقسیم کر دے، اللہم فارق بین کلمتہم، اے رب کائنات ان کے بولوں کے اندر فرق کو ڈال دے، وانزل بهم باتک الذی لا تردہ عن القوم المجرمین، اے رب کائنات وہ عذاب جو فتح مکہ کے موقع پر تو کافروں پر نازل کیا، وہ عذاب جو بدر کے موقع پر مشرکوں پر نازل کیا، وہ عذاب جو خندق اور تبوک کے موقع پر یہود و نصارہ پر نازل کیا، وانزل بهم باتک الذی لا تردہ عن القوم المجرمین، وہ عذاب جو سلطان صلاح الدین کے رونے پر یہود و نصارہ پر نازل کیا
کر کر تم نے بیت المقدس دوبارہ مسلمانوں کے حوالے کر دیا. آج یہ کافر یہ کھڑے ہو کر انصاف کرنے والے, یہ رام کی پوجا کرنے والے, یہ بتوں کی پوجا کرنے والے, یہ شراب میں نہانے والے, یہ کتے اور سور کے دوست کو حلال سمجھنے والے, یہ عورتوں کی عصمت و آبرو سے کھیلنے والے, یہ زنا کو اونجا بچھونا بنانے والے, یہ بے حیائی کی اجازت دینے والے, یہ مرد کے ساتھ مرد کو لوٹی کام کا قانون پاس کرنے والے, اے رب کائنات تیرے کلمہ پڑھنے والے کو ستاتے ہیں, تیرے محبوب کی امت کو ستاتے ہیں, تیرے انعام سینے میں رکھنے والوں کو ستاتے ہیں, تیرا اسلام کا پرچم بلند کرنے والوں کو ستاتے ہیں. رب کائنات نے جواب دیا قرآن کے الفاظ میں, قرآن کی آیتوں کی شکل میں, قرآن کی منزلوں کی شکل میں کہ وما رب کا بزلام بن ابھی, تیرا رب ظلم کرنے والا نہیں ہے. اور رب نے جواب دیا کلام کی آیتوں کے ذریعے سے ان کا نام تکلیف المیاد, کہ اللہ وعدہ کر کر وعدہ خلافی کرنے والا نہیں ہے. جب اس نے وعدہ کیا وقال رب تم ادعونی استجب لکم, تم مانگو میں دینے کے لیے تیار ہوں, تم ہاتھ اٹھاؤ ہم قیصر و کسریٰ کے سنگم گرانے کے لیے تیار ہے, تم ہاتھ اٹھاؤ مکے کے کعبے میں رکھے ہوئے 360 بت تمہارے پیر و تلے دبانے کے لیے تیار ہیں. تو ہم نے رب کائنات سے پوچھا یہ سب کچھ ہوا رب کائنات, آج یہ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ آج تو لاکھوں اٹھ رہے ہیں, پہلے جتنے طواف کرتے تھے آج اس سے زیادہ طواف کر رہے ہیں, پہلے جتنا عمرہ کرتے تھے آج اس سے زیادہ عمرہ کر رہے ہیں, پہلے جتنی مسجدوں سے اذان بلند ہوتی تھی آج اس سے زیادہ تعداد میں مسجدوں میں اذان بلند ہو رہی ہے, پہلے جتنا مدرسوں سے فارغ ہوتے تھے اس سے زیادہ آج مدرسوں سے فارغ ہو رہے ہیں. تو رب کائنات نے کلام پاک کی آیتوں کے ذریعے سے ہمیں متنبہ کیا کہ تم الزام ہم پر دیتے ہو, اپنا قصور نہیں دیکھتے, ہم نے کبھی وعدہ خلافی نہیں کی, ہمیں عذاب دینا کے لیے تم سے نہیں پیدا کیا, ہمیں تمہیں ہوروں سے نکاح پیش کرنے کے لیے پیدا کیا, ہم نے تمہیں جنت کے نہروں کے اندر غوطہ دینے کے لیے پیدا کیا, تم جہنم کا لہو پیو ہمیں اچھا نہیں لگتا, تم جہنم کے اندر لانیہ عورت کی شرمگاہ سے نکلنے والی ران کو چاٹو ہمیں اچھا نہیں لگتا, تم پھل چراغ پر ٹکڑے ہو کر تم جہنم کے اندر گرو ہمیں اچھا نہیں لگتا, ہمیں تو تمہارے نبی کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا, اور ہمارا جو تمہارے ساتھ معاملہ ہے وہ رحمت کا معاملہ ہے, ہم تو تمہارے گناہوں پر پردہ ڈالتے ہیں, ہم ستار الوجود ہیں, ہم رحمان ہیں, ہم رحیم ہیں, ہم رؤوف ہیں, هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادہ, هو الرحمن الرحیم, هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر المتكبر. اللہ نے اپنے نام انعام میں گنوائے, ہم سلام ہیں, ہم مومن ہیں, ہم مہین ہیں, ہم رحمان ہیں, ہم ستار ہیں, ہم غفار ہیں, ہم تمہیں کیوں عذاب دینے کے لیے پیدا کریں گے, ہم تمہیں کیوں کافروں کے چنگل میں پھنسنے کے لیے, یہود و نصارا کے عذابات کو سہنے کے لیے, وہ جو کچھ چاہے کرنے کے لیے, ہمارا وعدہ کل بھی برحق تھا, ہمارا وعدہ آج بھی برحق ہے, ہمارا وعدہ قیامت تک برحق ہے. دیکھو تاریخ کے پنے الٹ کر کہ جب نوح نے کہا کہ وقال نوح ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, جب نوح نے کہا اے رب کائنات ان کافروں میں سے ایک کافر کو بھی باقی نہ رکھنا, تاریخ کے پنے پلٹ کر دیکھو نوح کے اس ہتھیار کو ہم نے عملی جانا نہیں پہنایا, کیا ہم نے نوح کے ہاتھوں کو خالی واپس بھیج دیا؟ ایک کافر بتاؤ, ایک مشرک بتاؤ کہ نوح کی دعوت کے بعد, نوح کی بدعا کے بعد, کشتی میں سوار ہونے کے بعد ہم نے کسی کافر پریوار کو بچایا ہو, ہم نے کسی مشرک پریوار کو بچایا ہو, وہ دعا تم بھی کر سکتے ہو. لا قدر علی الارض من الکافرین سیارا, رب کائنات یہ جو ہے جسم ہندو پریشد والے, یہ بی جے پی والے, یہ اسلام مسلمان مسلم, یہ فرقہ پرست تنظیم ہے, ہمارے قرآن کو ستا رہے ہیں, ہماری مسجدوں پر پابندی لگا رہے ہیں, ہماری داڑیاں اور ہمارے والے کو وہ زندگی کر چل رہے ہیں, جس دعا کو ہم نے نور کی زبان میں کہا تھا, لا سنا تھا, لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا انکا ان تذر ہو یزلی عبادت ولا یلد الا تاجرا کفارا, اے رب کائنات ایک کافر باقی رہے گا اور کافروں کو پیدا کر دے گا, کیا ہم نے زمین سے, آسمان سے, تنور سے,
دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے ہم نے پانی کو نہیں اڑلایا تھا کہ وہ لوگ دیکھ کر کہنے لگے کہ اے تنور کیا ہو گیا تو آگ دیا کرتا تھا آج پانی دے رہا ہے اے زمین تجھے کیا ہو گیا تو سبزہ دیا کرتی تھی آج تو پانی دے رہی ہے اے پہاڑ تجھے کیا ہو گیا تیرے گھروں میں ہم پنا لیا کرتے تھے آج تو پانی دے رہا ہے کیا ہم نے نوح کی دعا کو سن کر اس قوم کو تباہ نہیں کیا ہم نے اس قوم کو برباد نہیں کیا ادھر آج مسلمان کہتا ہے ہم اقلیت میں ہیں ہم چھوٹی تعداد میں ہیں حضرت ابراہیم ان کی بیوی حاضرہ اور ان کے ساتھ ان کے بھتیجے حضرت لوط تمہیں مسلمان ہونے کا وعدہ دے کر تمہیں مسلمان ہونے کا واسطہ دے کر میں تمہارے سر پر اللہ کا قرآن دے کر پوچھتا ہوں ابراہیم اور ان کی بیوی اور ان کے بھتیجے حضرت لوط کے علاوہ چوتھا نام تم فتح حقی پر مسلمان کا اس وقت نہیں بتا سکتے جب نمرود ان کو ستا رہا تھا جب ملک والے ان کو ستا رہے تھے جب ان کے باپ نے آزم نے ان کو گھر سے نکال دیا تھا ان کے قبیلے والوں نے ان کو تڑی پار کر دیا تھا اور یہ کہا تھا ابراہیم ہمارے بتوں کو گالی دیتے ہوئے تم ہمارے ملک میں نہیں رہ سکتے اقلیت کا رونے والے رونا رونے والے اور بغیر ہتھیار کے رہنے کا رونا رونے والے ایجوکیشن کا رونا رونے والے مالک دولت کا رونا رونے والے حضرت ابراہیم ان کی بیوی اور حضرت لوط ان کے بھتیجے میرے رب کی قسم تمہیں منہ مانگا انعام دیا جائے گا اگر چوتھا مسلمانوں کا نام بتا دو نمرود کا کیا ہوا نمرود کے لشکر کا کیا ہوا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کیا مطالبہ کر رہے تھے کیا جھک رہے تھے کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کمپرومائز کر رہے تھے کیا ابراہیم علیہ السلام قوم کے سامنے اپنے ایجنڈے کو پیش کر رہے تھے اگر پیش بھی کر رہے تھے تو کیا ایجنڈا تھا وہ ایجنڈا یہ تھا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ اے قوم ابراہیم علیہ السلام نے قوم کے سامنے ایجنڈا پیش بھی کیا جھکنے کا نہیں مصالحت کا نہیں کمپرومائز کا نہیں وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ اپنے باپ سے اپنے قوم سے کہا إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ تمہارے کفر سے میں بیزار ہوں تمہارے شرک سے میں بیزار ہوں تمہاری بت پرستی سے میں بیزار ہوں ابراہیم سے ان کی بیگم بھی اور ان کے بھتیجے سے چوتھا فرد اس دنیا کے اندر نہیں تھا وہ قوم کا ہتھیار تھا وہ کنواں کا ہتھیار تھا وہ ہاتھوں کے چانے کا ہتھیار تھا کہ ابراہیم کے اس ہتھیار نے کیا نمرود کو تباہ نہیں کیا کیا نمرود کے لیے چل کو برباد نہیں کیا کیا اس ملک کے رہنے والوں کو مٹی نہیں چٹائی وہ ابراہیم کا ہتھیار ربنا وباشیہم رسولا وہ ابراہیم کا ہتھیار کہ جنہوں نے کہا تھا وہی ذر کرو ابراہیم القبائل من البیت والاسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم ربنا وجعلنا مسلمین لک اس ہتھیار کو میرے رب نے قرآن میں ذکر کیا وہ آدم کا ہتھیار جب جنت سے نکالے گئے اور دنیا کے اندر اتنا رویا آنکھوں کے آنسوؤں کے قطروں سے زمین کے اندر ندی جانے لگی اور اس سے چڑیا پانی پیا کرتی تھی اور جب رو رو کر تھک گئے آخر کار رب کائنات کو اس ہتھیار کا استعمال حضرت آدم سے کروانا تھا تو حضرت آدم کی زبانی وہ ہتھیار کا استعمال ہوا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا اے اللہ ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے رب کائنات ہم اپنے ظلم کا اقرار کرتے ہیں وان لم تغفر لنا وترحمنا تو نہیں رحم کرے گا رب کون رحم کرے گا اے رب تو نہیں ہمیں مغفرت کا پروانہ دے گا کون دے گا لنکونن من الخاسرین ہم جو ہے گھاٹا پانے والوں میں سے ہو جائیں گے اس ہتھیار کا استعمال نہ کیا آدم نے نہیں کیا کیا نوح نے نہیں کیا کیا چیف نے نہیں کیا کیا شعیب نے نہیں کیا کیا لوط نے نہیں کیا کیا ابراہیم نے نہیں کیا کیا موسیٰ نے نہیں کیا کیا عیسیٰ نے نہیں کیا اور کر آج تک کوئی ناکام ہوا مسلمانوں مغفرت کا اقرار کوئی معمولی اقرار نہیں ہے یہ وہ ہتھیار ہے جس ہتھیار کو استعمال کر ہم امریکہ کو مٹی چاٹنے پر کاغیروں مشرقوں کو توبہ کرنے پر قرآن پڑھنے پر اسلام کی طرف راغب ہونے پر اس ہتھیار کے ذریعے سے مجبور کر سکتے ہیں لیکن یہ ہتھیار ہتھیار ہونا چاہیے یہ ناٹک نہیں ہونا چاہیے پلاسٹک کی تلوار سے بچہ بھی نہیں ڈرتا اور کپڑے کے کیل سے بچہ بھی نہیں ڈرتا اور سچے شیر سے بہادر بھی ڈر جاتا ہے آج ہمارے پاس یہ دعا کا ہتھیار ہے
یہ پلاسٹک کا گھوڑا ہے، یہ کپڑے کا شور ہے، اس کپڑے کے شور کو رکھ کر ہم اپنے آپ کو دھوکہ دے سکتے ہیں، ان 70,000 آمین کہنے والے فرشتوں کو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ وہ رب کائنات جو ہمارے دلوں کی حالت کو جاننے والا ہے، ہم اس کو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ رب کائنات نے کہا اس تلوار کے چلنے کے لیے، اس زبان کے چلنے کے لیے، اس ہتھیار کے استعمال کے لیے بنیادی شرط یہ ہے کہ تمہارا رزق حلال ہونا چاہیے۔ مسلمانوں، کتنے سننے کے لوگ شکن کے اندر مبتلا ہو کر ماں کا بلاتکار کرتے ہو، کتنے جھوٹا کاروبار کرتے ہو، کتنے حرام کاروبار کرتے ہو، کتنے جمعہ کے وقت بیپار کرنے والے، یہ حرام کا ایک لقمہ پیٹ کے اندر جائے تو 40 دنوں کی عبادت اللہ تبارک تعالیٰ قبول نہیں کرتے۔ جب 40 دنوں کی عبادت اللہ قبول نہیں کرتے تو کیا اللہ یہ ہتھیار اپنی کافروں کی مخلوق پر چلا دیں گے؟ کیا اللہ یہ ہتھیار عیسائی مخلوق پر چلا دیں گے؟ خود ہمارا سجدہ ایک بالی اوپر نہیں جا رہا ہے تو کیا ہماری تلوار ان کافروں کے مقابلے میں کام کرے گی؟ آپ کہیں گے حضرت جب اتنا قیمتی ہتھیار ہے کام کیوں نہیں کرتا؟ اللہ کا وعدہ بھی سچا ہے، یہ ہتھیار بھی سچا ہے، ہتھیار کا استعمال کرنے والا جھوٹا ہے۔ پیٹ میں حرام کے لقمے رکھ کر، چٹ فنڈ کے لقمے رکھ کر، حرام کے کاروبار کے لقمے رکھ کر، غیروں کا حق دبا کر، داڑھی منڈا کر، عزت کھا کر، سوٹ کھا کر، بلاتکار کر کر، چپنے سے نیچے پائجامہ لگا کر، بے حیائی کے ساتھ دعا مانگے گا؟ حدیث میں آقا نے فرمایا کہ جو مسلمان اپنا پیٹ، اپنا اپنی لنگی اور اپنا پائجامہ چپنے سے نیچے لٹکاتا ہے۔ میں نے کہا مسلمانوں، اتنے سالوں سے تم نے ٹوٹی کا کام کیا، گلی میں پڑے ہوئے کتے کے پاخانے کو صاف کیا، خنزیر کے ناپاکی کو تم نے صاف کیا، کیا ملا؟ کیا ملا سوائے اس کے کہ رب کائنات کی لعنت کا تھوپ تمہارے منہ پر پڑا، سوائے اس کے کہ نبی کے تھوک تمہارے منہ پر پڑا، سوائے اس کے کہ اہل ایمان اور متقی اور فریدار تمہیں دیکھ کر بلغم پھونکنے لگے اور دل سے آہ کرنے لگے، بد دعا کرنے لگے؟ کیا ملا مسلمانوں؟ ابھی کھڑے ہو کر جب خط آوت اس طرح کہا جائے گا، کھڑے ہو کر دیکھنا کیا تمہاری چاند تکنے سے نیچے نہیں ہے۔ جمعہ میں کہو، رات میں تصویر میں کہو، میلاد کے بیانے میں کہو، تم ایک انچ دو انچ چاند کاٹ نہیں سکتے۔ تم جہاد کرو گے، وقت کے ابو جہل کا مقابلہ کرو گے۔ وقت ابو جہل اسی لیے نیڈر ہے، وقت ابو جہل اسی لیے نیڈر ہے، وقت کا بھی سونی دن لوگ اسی لیے لیڈر ہے کہ وہ جانتا ہے وہ مسلمان قوم جو اپنی چاند کو چپنے سے اونچا نہیں کر سکتی، وہ مسلمان قوم جو اپنی داڑھی کو ایک مٹھی کے برابر نہیں کر سکتی، وہ مسلمان قوم جو دو گز چادر اپنی عورتوں کو دے کر پردے میں نہیں کر سکتی، وہ مسلمان قوم جو اپنے گھروں سے ناچ گانے کو دور نہیں کر سکتی۔ آج کافر کو اطمینان ہے، آج یہودی کو اطمینان ہے، ان کے ملکوں کو ختم کرو، ان کے نوجوانوں کو قید کرو، ان کی عورتوں کی عزت و آبرو کو لوٹو، لیکن یہ کچھ نہیں کریں گے۔ ارے اپنی جان کم کی جو قوم نہیں کر سکتی، جو قوم اپنی داڑھی کو نہیں بڑھا سکتی، جو قوم اپنے گھروں کی ماؤں بہنوں کی آبرو کی حفاظت نہیں کر سکتی، وہ یہودیت سے کیا ٹکر لے گی؟ وہ عیسائیت سے کیا ٹکر لے گی؟ وہ کافروں سے کیا ٹکر لے گی؟ وہ ابو جہل اور ابو لہب سے کیا ٹکر لے گی؟ ان داڑھی مڑوں کو دیکھ کر دشمنوں کے حوصلے کھڑ رہے ہیں، ان پاجامہ لٹکانے والے چوٹیوں کو دیکھ کر ان مشرکوں کے حوصلے بڑھ رہے ہیں، ان بے نمازی کتوں کو نماز کے اوقات کے اندر بازاروں میں گھومتا پھرتا دیکھ کر ان دشمنان اسلام کے حوصلے بڑھ رہے ہیں کہ یہ قوم اپنے رب کی نہ ہو سکی، اپنے اللہ کے گھر کی محافظ نہ بن سکی، یہ ہم سے ٹکر لے گی؟ اے کتوں، تمہیں دیکھ کر بی جے پی والوں کے اور تمہیں دیکھ کر فرقہ پرست تنظیموں کے حوصلے، تمہیں دیکھ کر اسلام مسلمان دشمنوں کے حوصلے، تمہیں دیکھ کر نبی کے غداروں کے حوصلے بڑے ہیں۔ تم اپنے پیشاب میں ڈوب کر مرو، کوئی بات نہیں، نام بدل کر داڑھی مڑاؤ، نام بدل کر روزہ چھوڑو، نام بدل کر عورتوں کو رنگی بناؤ، اگر تمہیں سمیا نام رکھنا ہے عائشہ کے سردے کو اپناؤ، تمہیں عبداللہ عبدالرحمن نام رکھنا ہے تو تمہیں داڑھی رکھنا پڑے گا، اگر تمہیں داڑھی مڑانا ہے۔ یہ ملک سیکولر ملک ہے، یہ ملک جمہوری ملک ہے، تم گنیش گنپتی نام رکھ لو، تم رام نام رکھ لو، تم سیتا نام رکھ لو، یہ ملک آزاد ہے۔ اسلام کا نام رکھ کر داڑیاں مناتے ہو تو ان کے حوصلے بڑھتے ہیں، اسلام کا نام رکھ کر ماں بہنوں کے پردہ اٹھاتے ہو ان کی عزت آبرو لوٹنے کے حوصلے بڑھتے ہیں۔
ان کے آبرو لٹنے کے اندر ان بے پردہ رنگیوں کا ہاتھ ہے، ان نوجوانوں کو قید کرنے کے اندر ان داڑھی منوں کا ہاتھ ہے، ان نوجوانوں پر مقدمات ٹھوکنے کے اندر ان بے نمازی کتوں کا ہاتھ ہے، ان کو دیکھ کر اسلام مسلمانوں کے دشمن ہیں، دشمنوں کے حوصلے بلند ہو رہے ہیں۔ مسلمانوں کیا ملا سوائے اللہ کی ناراضگی کے، سوائے نبی کی ناراضگی کے؟ حدیث پاک میں آقا نے فرمایا تین قسم کے لوگ اللہ ان کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے۔ بھائی ہم جو ہے بازار کے اندر مال فروخت کرنے گئے ہیں، مال کو دیکھے، مال کا بھاؤ تاؤ کرے، مال کو پرکھے، مال کا سودا کرے، سونا بیمار ہوگا۔ لیکن ایک آدمی وہ ہے کہ اپنے مال کو بازار میں دے کر گیا، لیکن گاہک ہے کہ مال تو دور کی بات اس تاجر کو چھپ کر بھی نہیں دیکھتا۔ تم مسجد آئے ہو افطاری کرنے کے لیے، تم مسجد آئے ہو جمعہ پڑھنے کے لیے، تم مسجد آئے ہو تراویح پڑھنے کے لیے، اور تمہارے کپڑے تہنے سے نہیں تھے، اور تمہاری داڑیاں کٹی ہوئی، اور تمہاری داڑیاں مڑی ہوئی، جو میرا رب تمہارے منہ پر پھونک کر نہیں دیکھتا۔ وہ میرے اولیاء جو تمہاری طرف پیشاب کرنے کو اپنے پیشاب کی توہین سمجھتے ہیں، کیا اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول کر کر یہودیوں کے بیڑے کو غرق کر دے گا؟ کیا اللہ تمہاری بد دعا کو قبول کر کر امریکہ کو تباہ کر دے گا؟ جسے اپنے کپڑے کا پاس نہیں، جسے ایک باری کھیت کا لحاظ نہیں، جسے اپنی جوڑوں کے پردے کا لحاظ نہیں، رب کائنات کو کیا پڑی ہے؟ کیا رب تمہارا غلام ہے کہ تم کہو تو وہ مان لے؟ کیا رب تمہاری کنیز اور دامی ہے کہ تم ہاتھ اٹھا کر حکم دو اے اللہ فاضل مجید مسلمانوں کو دے دے تو دے دے؟ اس بیت المقدس کو مسلمانوں تک دلانے کے لیے تمہیں سلطان صلاح الدین ایوبی بننا پڑے گا۔ اس جو ہے ہم کافروں کے چنگ سے آزاد ہونے کے لیے تمہیں حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ بننا پڑے گا۔ تمہیں اس امریکہ کی تباہی روکنے کے لیے حضرت عمر بن عاص بننا پڑے گا۔ تمہیں اس ملک کے جو ہے برطانیہ کی تباہی بربادی دیکھنے کے لیے تمہیں حضرت خالد سیف اللہ بننا پڑے گا۔ تم وقت کے ابو جہل بنتے ہو، وقت کے ابو جہل بنتے ہو، ہٹلر بنتے ہو، وقت کے کتے اور کتر کھانے والی قوم کی نقل کرتے ہو، اور چاہتے ہو کہ اللہ تمہارے ساتھ خالد سیف اللہ کا مقابلہ جو ہے معاملہ کرے، اللہ تمہارے ساتھ سلطان صلاح الدین ایوب کا معاملہ کرے، چاہے بن کر دکھاؤ میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم، انک لا تخلف المیعاد، میرا رب وعدہ خلافی کرنے والا نہیں ہے۔ یہ افطاری جس افطاری کے دسترخوان میں بیٹھ کر مکے کے کھجور کے، مدینہ منورہ کے کھجور کو رکھ کر، اور مکہ المکرمہ کے تم کھجور کو رکھ کر، زمزم کو رکھ کر اللہم لک الحمد کو کہتے ہو، رکو رکو، اس زمزم کو اپنے منہ پہ لگانے سے پہلے، اس کھجور کو اپنے حلق میں اتارنے سے پہلے، کیا اس پر حلال کا پیسہ لگا ہے؟ کیا اس پر جائز کمائی کا پیسہ لگا ہے؟ کیا کبھی تم نے وفے سسٹم میں کتوں کی طرح کھانا نہیں کھایا ہے؟ کیا کبھی تم نے ولیمے کی محفل میں ویڈیو گرافی کی شکل میں آ کر تم نے دعوت کو قبول نہیں کیا ہے؟ کیا کبھی تم نے کئی چار ہوٹلوں کے اندر جا کر جانوروں کی طرح کھا کر حضرت بی بی فاطمہ کے نکاح کا مذاق نہیں اڑایا ہے؟ اگر تم نے کئی چار ہوٹل کے اندر قدم رکھا جہاں کتا بھی پکتا ہے اور کلر بھی پکتا ہے، اور اسی پرکر کے اندر بیف بھی پکایا گیا، مٹن بھی پکایا گیا، کیا تمہارے علماء نے نہیں کہا کہ جن برتنوں کے اندر کتا اور کلر پکایا جاتا ہے، اور جن جو ہے برتنوں کو استعمال کیا جاتا ہے کتا اور کلر پکانے کے لیے، اگر وہ برتن بکرا پکانے کے لیے، حلال جانور پکانے کے لیے استعمال بھی کیے جائیں تو کراہت اور حرمت باقی رہتی ہے، تو کیا تم نے ان ہوٹلوں کے اندر جا کر کلر کھانے والے برتنوں سے بکرا نہیں کھایا؟ کتا کھانے والے برتنوں سے کیا تم نے مرغ نہیں کھایا؟ اگر تم نے مرغ کھایا ہے، ایک لقمہ 40 دن کی عبادت کو، 40 دن کے روزوں کو، 40 دن کی نمازوں کو، 40 دن کے تہجد کو، 40 دن کے اسراف کو، 40 دن کی عبادین کو نہیں ڈوب سکتا ہے، تو کیا یہ پیٹ کا لقمہ تمہاری دعاؤں میں تاثیر پیدا کر سکتا ہے؟ وما ربک بظلام للعبید، مسلمانوں رب ظلم کرنے والا نہیں، وما ظلمہم اللہ ولکن انفسہم یظلمون، ہم نے حرام کھا کر ظلم کیا ہے۔ دعا زندہ ہے، ہتھیار زندہ ہے، مسجد علی کی پکار، بدر کی پکار، مار اور موجود کا چلکنا، فتح مکہ کے موقع پر صحابہ کرام کا دل بلانا برحق ہے مسلمانوں، لیکن ہمارے پیٹ میں جانے والا لقمہ، ہمارے چہرے، ہمارا لباس، ہمارے گھر کی معاشرت، ہماری تہذیب، ہمارا تمدن،
اور خود ہمارے دعا مانگنے کا طریقہ کیا ہے. دیکھا آپ نے, میں نے کہا آپ دیکھیے رمضان المبارک کے اندر رمضانی آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, سلام کو پھیرا گیا, اٹھ کر گئے بھاگے. کیا اے اللہ تیری ساتھ دعا کرنے کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں, سب کچھ ہمارے پاس ہے. دعا مقل عبادہ, دعا عبادت کا مغز ہے. اور دعا سلاح المؤمنین, دعا مومن کا ہتھیار ہے. اللہ سے کہتے ہیں بھاگ کر اے اللہ میرے پاس کارخانہ, میرے پاس دولت, نمرود کے گھمنڈ نے, قارون کے تکبر نے, فرعون کی سرکشی نے, اور آج کے اس مسلمان کے کس طریقے سے دعاؤں کو چھوڑ کر بھاگنے میں کوئی فرق نظر آ کر. اور پھر کہو اللہ ہماری کیوں نہیں سنتا, اللہ ہمیں بابری مسجد کیوں نہیں دیتا, اللہ ہماری عورتوں کی قسمت آبرو کی حفاظت کیوں نہیں کرتا. مسلمانوں اپنے دین کی حفاظت کرو, مسلمانوں اپنے ایمان کی حفاظت کرو, مسلمانوں اپنے نمازوں کی حفاظت کرو, مسلمانوں اپنے عقیدے کی حفاظت کرو. تم عمر بن عاص بن کر دکھاؤ, تم صدیق و فاروق بن کر دکھاؤ, اللہ ہی رب بن کر دکھائے گا, اللہ ہی وقال ربکم ادعونی استجب لکم بن کر دکھائے گا. میں نے بتایا تھا کہ اللہ کا ایک دستور ہے, اللہ کا ایک قانون ہے, اللہ کے دستور اللہ کے قانون سے جو بغاوت لے گا اللہ تبارک تعالیٰ اسے تباہ کر دے گا, اللہ تعالیٰ اسے برباد کر کے رکھ دے گا. یہ طرح طرح کی بیماریاں, یہ طرح طرح کے مسائل, یہ طرح طرح کے آلام, یہ اس لیے ہیں ہم نے اللہ کے قانون کو توڑا, ہم نے اللہ کی سنت کو توڑا. یہ جو ہر آئے بھی ایک نئی قسم کی بیماری, ہم جب چھوٹے تھے کچھ وقت یہ سنا جا رہا تھا کہ ٹائفائڈ بیماری آخری بیماری ہے, ملیریا آخری ہے, چیچک خطرناک ہے, یہ آدمی کو اندھا کرتا ہے. ابھی اس کی باتیں کر رہے تھے کہ ملک نے اعلان کیا کہ ملیریا کی دوا دریافت ہو چکی ہے, ٹائفائڈ کی دوا دریافت ہو چکی ہے, چیچک اب ملک کے اندر دوبارہ لوٹ کر نہیں آئے گا. سن رہے تھے آگے پھر اور بیماری آئی, آگے کینسر آیا, آگے ایڈس آیا, آگے کوئی اور بیماری آئی, آتے آتے سوائن فلو آ گیا. اب اس کے بعد یہ نہیں کہ آخری یہی پر بیماریاں ختم ہو جائیں گی بلکہ اور بیماریاں بڑھیں گی. اور اللہ کا عذاب ٹوٹے گا اور اللہ کا عذاب آئے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی قدرت سے مخلوق نے ٹکر لینا شروع کر دیا. مخلوق اپنا کام کرنے کے, ہمارا کام روزہ رکھنا تھا, ہمارا کام نماز پڑھنا تھا, ہمارا کام تلاوت کرنا تھا, ہمارا کام اللہ کے راستے پر چلنا تھا. ہم نے اسے توڑ کر اللہ کی مخلوق میں مداخلت کرنا شروع کر دیا, ہم نے جنگلوں کو کاٹنا شروع کر دیا, ہم نے مچھلیوں کو ان کی غذا توڑ کر ہم نے سور کھلانا شروع کر دیا, کتا میری ٹکیاں ہم نے ان کو پلانا شروع کر دیا. برطانیہ کے اندر آج سے 10 سال پہلے وہاں کے گائیوں کے لیے اور وہاں کے جانوروں کے لیے جب سب دن کم ہو گئی اور ہریالی کم ہو گئی تو برطانیہ کے کتوں نے ان کے لیے ایسے ٹیبلٹ بنائے کہ جس ٹیبلٹ کے اندر اور جس جو ہے مصنوعی رہا کے اندر اس نے سور کی چربی کو ملایا, اس نے سور کے دوست کو ملایا, تو نتیجہ یہ ہوا کہ برطانیہ کے اندر بیلوں سے ایک بیماری اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسے دی کہ 20 لاکھ بیلوں کو ایک دن کے اندر برطانیہ سے وہاں سے جو ہے دفاع کرنا پڑا اور ان کو مارنا پڑا. ہندوستان کے اندر یہاں کی قوم نے جب جو ہے مرغی کی مخلوق سے کھیلنا شروع کیا, کھلواڑا شروع کیا اور اللہ کی تخلیق کے اندر اس نے مداخلت کی, تو اللہ تبارک تعالیٰ نے مرغی کے ذریعے سے بیماری دی. بنگال کے علاقے میں, بہار کے علاقے میں ایک دن ایک رات میں لاکھوں کروڑوں مرغیوں کو ان کے منڈیاں مڑوڑ کر ان کی گردنوں کو دبا کر زندہ دفن کرنا پڑا. کہ کہا کہ جو ہے مرغی کی بیماریاں آ رہی ہیں, اور جب اللہ کے اس نظام کے ساتھ انسانوں نے مداخلت کی اور کرتے کرتے آپ جانتے ہیں کہ بلی کو بلی کی زمین لے کر اس کا مادہ لے کر انسان مصنوعی بلی بنانے لگا, انسان کتے کا زمین لے کر مادہ ملیریا لے کر اس سے کتا مصنوعی پیدا کرنے لگا. دنیا کے ممالک میں سنگاپور نے ساتھ کر دیا کہ جس طریقے سے کتا مصنوعی پیدا ہوا اور جس طریقے سے مصنوعی بلی پیدا ہوئی, تو اب سائنسدان یہ دعویٰ کر رہے ہیں
کہ ہم مصنوعی طور پر ہم انسان بھی پیدا کر سکتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ اس خلیے سے اس زمین سے زندے کو پیدا کر کر سائنسدانوں نے دکھایا, بھیڑیے کو پیدا کر کر دکھایا, اب کہہ رہے ہیں ہم انسانوں کو پیدا کریں گے. اقوام متحدہ میں میٹنگ ہوئی اور دنیا کے تمام ممالک نے اس کو ریجیکٹ کر دیا, نہیں انسان کی توہین ہے اور انسان کی ذلت ہے. سنگاپور نے کہا, آج سنگاپور کا بھی نشان آپ دیکھیے, جو ملک کی نشان ہے آدھا گھر شیر کا ہے اور آدھا گھر اس کا انسان کا ہے. وہ کہہ رہا ہے ہم مصنوعی انسان بنا کر رہیں گے. جب یہ وجود کے اندر آ جائے گا مصنوعی انسان, اس میں رحم کہاں سے آئے گا, اس میں کرم کہاں سے آئے گا؟ انسان کا ڈھانچہ انسان زمین سے بنا سکتا ہے, خلیوں سے بنا سکتا ہے, لیکن اس میں جو رحم ہے, اس میں جو کبری شفقت ہے, اس کے اندر جو محبت ہے, وہ نہیں لا سکتا. جب وہ آ جائے گا تو ان فلو ایک چیز کی طرح ہو جائے گی, ایک کھانسی کی طرح بیماری ہو جائے گی. رب کائنات فصل کو عام کر دیں گے, غلط کری کو عام کر دیں گے, اور ایک وہ مصنوعی انسان چند پہلے انسان کے پیٹ کو پھاڑ دے گا. قدرت سے انسان نے چکر لینا شروع کیا, مقابلہ کرنا شروع کیا. رب کائنات اس کو مطلب بے کرتے رہے, اس کو ملیرا دیا, اس کو توفار کیا, اس کو جو ہے فلو بخار کیا, اس کو چیچک دیا, اس کو پلانٹم دیا, اس کو برین ٹیومر دیا, اس کو ایس دیا. اب بھی وہ سمجھا نہیں رب کائنات کی طاقت سے اور قوت سے وہ چکر لینے کی سوجی, تو اب وہ آئندہ جو ہے اور خطرناک قسم کی وہ بیماریوں کو اور بلاؤں کو مسلط کر سکتا ہے. مسلمانوں, ہماری سلامتی اسی میں. انسان اب جانتے ہیں کہ اس نے ناک کی سرجری کرائی, اس نے اپنے جسم کی پیمن کاری کرائی, اس نے اپنے مرد سے عورت کو بنایا, اللہ نے اسے مرد بنایا, عضو کو کاٹ کر وہ عورت بن گیا, اللہ نے اسے عورت بنایا, عضو کو لگا کر وہ مرد بن گیا. سنت اللہ التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. اللہ کی سنت نے یہ تبدیلی پیدا کرنا چاہتا تھا, اللہ کی تخلیق نے یہ تبدیلی لانا چاہتا تھا. اللہ نے مچھلیوں کی غذا کچھ اور رکھی, یہ سور کے لیے غذا دیا. اللہ نے گائیوں کی غذا کچھ اور رکھی, یہ سور کی چربی کے لیے غذا اس نے دیا. اللہ نے انسانوں کی غذا کچھ اور رکھی, اس نے چپس کے اندر, بسکٹوں کے اندر, چاکلیٹوں کے اندر, کولڈ ڈرنکس کے اندر سور کی چربی ملا کر مسلمانوں کو کھانے پر مجبور کیا. تو اللہ کی تخلیق میں بگاڑ لایا, اللہ نے انسان کی زندگی میں بگاڑ لایا. تو یہ سوئنگ فلو جو ہے حقیقت میں خدا سے ٹکر ٹکرانے کا نتیجہ, بلکہ خدا سے ٹکرانے کا عذاب ہے. مسلمانوں, بہت سی چیزوں کو ہم نے دیکھ لیا, خدا کے عذابات کو دیکھ لیا, رحمت کا اشرہ, مغفرت کا اشرہ اور جہنم کا سلاسی کے اشرے کا اشرہ ہمارے پاس ہے. مسلمانوں, اس ہتھیار کا بھرپور صحیح ڈھنگ سے استعمال کرو. خالد سیف اللہ بن کر, عمر بن عاص بن کر, اور عمر فاروق بن کر, سلطان صلاح الدین ایوبی بن کر, آپ حیرت کریں گے. یہ سب باتیں جب ہم کہتے ہیں سلطان صلاح الدین ایوبی کی اور خالد سیف اللہ کی اور عمر بن ابن جموں کی, ہو سکتا ہے کہ آپ کہیں کہ حضرت یہ پرانے زمانے کی باتیں. اس وقت آپ جانتے ہیں کہ حرم شریف کی جو روح روا ہے, حرم شریف کی جو زینت ہے, حضرت عبد الرحمن سدیس ہیں. عبد الرحمن سدیس آج ان کی پکار سے حرم جو ہے گونج رہا ہے. آج ان کی سزا سے سزا کے اندر کلام پاک کی تلاوت کے نغمے گونج رہے ہیں. آج دنیا کے چپے چپے میں ہر کلام پاک کا پڑھنے والا سدیسی بننا چاہتا ہے. حیرت کریں گے, تعجب کریں گے کہ ان کی ماں نے ان کو ایک بد دعا دی تھی, اور وہ بد دعا بھی بڑی خطرناک تھی, اور وہ خطرناک بد دعا ہونے کے باوجود امام حرم اس مسلے تک کیسے پہنچ گئے؟ امام حرم عبد الرحمن سدیس کائنات کے نمبر ون قاری کیسے بن گئے؟ کائنات کے لیے تلاوت کرنے والوں کے لیے وہ نمونہ کیسے بن گئے؟ ماں کی بد دعا ان کے ساتھ کیا میرے حال تھی؟ ماں کی دعا یا ماں کی بد دعا کیا کچھ کر سکتی ہے؟ عبد الرحمن سدیسی کو مسلح کیسے ملا؟ امام حرم کیسے بنے؟ خطیب حرم کیسے بنے؟ اللہ نے ان کو ان کا مقام کیسے دیا؟ یہی وہ ہتھیار
ہتھیار کا، جس ہتھیار کو ان کے گھر والوں نے اپنایا تھا، کیسے اس کو اپنایا، ہم انشاءاللہ اس کو اگلی جمعہ ایک اور نئے عنوان کے ساتھ آ کر اس واقعے کو بیان کریں گے. رب کائنات ہمیں یہ ہتھیار عنایت فرما دے، ہمارے اسلاف کی صحیح میراث کو ہمیں دے دے. مولا ہم توبہ کرتے ہیں کہ ہم صحیح طریقے سے اسے استعمال کریں گے. اے رب کائنات اس امانت میں ہمیں جو ہے دیانت کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے رب کائنات کائنات کا سب سے قیمتی تحفہ جو دعا کا ہتھیار ہمیں دے رکھا ہے، اے اللہ ہمیں اس کی قدر کرنے اور ہمیں صحیح استعمال کرنے کی توفیق ہمیں نصیب فرما. آمین. واہ الحمد للہ رب العالمین.